الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. حضرت سیدنا عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ السلام کے زمانے کا یہ واقعہ ہے. ایک مرتبہ حضرت سیدنا عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ نبینا علیہ السلام کا گزر ایک پہاڑ کے قریب سے ہوا, اور وہ پہاڑ ایسا نورانی تھا, ایسا اس کے اوپر سے نور برس رہا تھا کہ وہ نور سے جگمگ جگمگ کر رہا تھا. حضرت سیدنا عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ نبینا علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی کہ اے پروردگار عالم, تو اس پہاڑ کو قوت گویائی عطا فرما, تو اس کو کھولنے کی طاقت عطا فرما. چنانچہ وہ پہاڑ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکم سے بول اٹھا اور کہنے لگا, اے عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ نبینا علیہ السلام, آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ حضرت سیدنا عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ نبینا علیہ السلام نے فرمایا کہ اے پہاڑ, تو اس قدر نورانی کیوں ہے؟ تو نور سے اس طرح جگمگ جگمگ کیوں کر رہا ہے؟ تو اپنا حال مجھ پر بیان کرنا. وہ پہاڑ کہنے لگا کہ میرے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نیک بندہ رہا کرتا ہے, جو ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت و ریاضت کے اندر مشغول رہتا ہے, دن رات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہی عبادت کرتا ہے اور کوئی کام نہیں کرتا, اور اس وجہ سے میں نورانی ہوں اور جگمگا رہا ہوں. جب عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سنا تو آپ کا تجسس اور بڑھ گیا. آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی کہ اے مولائے کریم, تیرا وہ نیک بندہ جو اس پہاڑ کے اندر محو عبادت ہے, عبادت و ریاست کے اندر مشغول ہے, میرے مولا میں اس کو ملنے کا مشتاق ہوں, تو اس کو میرے اوپر ظاہر کر. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے وہ پہاڑ شک ہو جاتا ہے, وہ پہاڑ پھٹ جاتا ہے, اور اس کے اندر سے ایک چاند سا چہرہ چمکاتے نورانی چہرے والے بزرگ باہر تشریف لاتے. حضرت سیدنا عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ نبی علیہ السلام نے ان بزرگ سے کہا کہ آپ یہ بتائیے کہ آپ کون ہیں, اور اس پہاڑ کے اندر آپ کیسے تشریف لائے, اور اس پہاڑ کے اندر آپ کتنے عرصے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت و ریاست کے اندر مشغول ہیں؟ اس بزرگ نے عرض کی کہ اے عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ نبینا علیہ السلام, میں حضرت سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علیہ نبینا علیہ السلام کا امتی ہوں, اور میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر یہ دعا کی تھی کہ اے مولائے کریم, تو مجھے تیرے نبی آخر الزمان حضور دارِ رسالت احمد مجتبا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے تک زندہ رکھ, تاکہ میں اس کی زیارت کروں اور ان کی امت میں رہنے کا مجھے سب حاصل ہو جائے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری دعا کو قبول فرما لیا, اور تبھی سے میں اس پہاڑ کے اندر ہوں, اور تقریباً 600 سال سے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اس پہاڑ کے اندر رہ کر. جب حضرت سیدنا عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ نبینا علیہ السلام نے یہ سنا کہ 600 سال سے یہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت و ریاست کے اندر مشغول ہے, تو آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی کہ اے مولائے کریم, کیا مجھے زمین کے اوپر اس سے بھی بڑھ کر کوئی بندہ ہے جو تیری بارگاہ میں حکم کم ہو؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, اے عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ نبینا علیہ السلام, امت محمدی میں اگر کوئی میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ماہ رجب المحرم کے اندر صرف ایک روزہ رکھ لیتا ہے, تو وہ میرے نزدیک اس سے بھی زیادہ مقدر ہے. پتا چلا کہ ماہ رجب المحرم کے کسی بھی ایک دن کا روزہ رکھنا یہ 600 سال کی عبادت سے بھی زیادہ بڑھ کر. ہمارے اس چینل کو اور اس بیل آئیکن پر کلک کریں, یہ 100% آپ کے لیے فری ہے.